चच्ची भूख लगी है, कुछ खाने को तो बना दे। शाहिदा ने आकर चच्ची से कहा। शाहिदा मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, तुम खुद कुछ बना लो। मैं ठीक होती तो बना देती तुम्हें। रज़िया ने जवाब दिया। मैंने खुद बनाना होता तो आपसे क्यों कहती। और दूसरी बात, आपका तो अब रोज़ का ड्रामा बन गया है, कभी तबीयत खराब तो कभी कुछ। शाहिदा ने गुस्से से कहा। एक मिनट, ये तुम बात कैसे कर रही हो? कोई तमीज़ नाम की चीज़ नहीं है तुम में। भाभी तुम्हारे रिश्ते देख रही हैं और तुम्हें तो अभी ये बात भी नहीं पता कि बड़ों से बात कैसे करते हैं। रज़िया ने दुख से कहा। आप चची हैं, बस चची बन कर रहें, ज़्यादा मेरी उस्ताद ना बने। शाहिदा ने बदतमीज़ी से कहा और चली गई। पीछे से रज़िया ने दुख और तासुब से देखा। रज़िया, ये क्या कहा है तुमने मेरी बेटी को? जेठानी थोड़ी ही देर बाद रज़िया के सामने खड़ी थी। किसको क्या कहा है मैंने? आप किसकी बात कर रही हैं? रज़िया ने हैरत से पूछा। इतनी मासूम ना बनो, बहुत अच्छे से जानती हूँ तुम जैसी मीसनी को। जेठानी ने हकारत से कहा। भाभी हुआ क्या है, कुछ बताएं तो, रज़िया ने पूछा। शाहिदा की बात कर रही हूँ बहन, तुम पर मेरी बेटियाँ इतनी भारी कब से हो गईं कि तुम इनको ताने मारने लग गई। जेठानी ने गुस्से से कहा। मैंने कौन सा ताना दिया? मैंने बस इतना कहा था कि मैं ठीक नहीं हूँ, इसलिए खाना खुद बना लो। लेकिन शाहिदा आगे से बदतमीज़ी करने लग गई। रज़िया ने सारी बात बताई। ज़्यादा बकवास करने की ज़रूरत नहीं, मैं अच्छे से जानती हूँ मेरी बेटी कैसी है। और तुमने कौन सी तमीज़ का मुजाहरा किया है जो बात कर रही हो? जेठानी ने तन कर कहा। देखें, आप बचाए बच्चियों को समझाने के मुझ पर चढ़ाई कर रही हैं। कल को इसने दूसरे घर जाना है, ये बात इसके लिए मुश्किल पैदा करेगी। रज़िया ने समझाना चाहा। ओ बीबी, तुम अपने काम से काम रखो बस। और जितने तुम्हारे करतूत हैं मैं भी जानती हूँ, और बहुत अच्छे से, ऐसे ही मेरा मुंह मत खुलाओ। जेठानी ने तंज करते हुए कहा। यह सुनकर तो रज़िया हक्का बक्का रह गई। माना कि रज़िया को वो पसंद नहीं करती थी, मगर इतनी नफ़रत क्या मतलब है आपका? कौन से करतूत? रज़िया ने हैरत से पूछा। अरे इतनी मासूम, तुम सब जानती हूँ मैं, एक नंबर की मकार हो तुम। जेठानी ने कहा। भाभी बस, बहुत हो गया। मैं आपकी इज़्ज़त करती हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका जो दिल करे आप बोलती जाएं। हद होती है हर बात की। अब आप हद क्रॉस कर रही हैं। रज़िया ने बेड का सहारा लेकर खड़ी होकर कहा। ज़ुबान देखो कैसे चला रही हो तुम। इतने दिन से चुप हूँ मैं सिर्फ इसलिए कि मुझे ख़ानदान की इज़्ज़त की परवाह थी, वरना तुम जैसी औरत को तो मैं एक मिनट ना रहने दूँ यहाँ। बदकिरदार कहेंगी, जेठानी ने गुस्से से कहा। रज़िया को तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये सब जेठानी भी बोल सकती है, जिसकी इसने पिछले 7-8 माह दिन रात बहनों की तरह खिदमत की थी। बस भाभी बस, अब एक लफ्ज़ नहीं और। रज़िया ने हाथ उठाकर कहा। आप मेरी शराफत का फ़ायदा उठा रही हैं। क्या कुछ नहीं किया मैंने, लेकिन माँ जी ठीक कहती थीं, सांप को जितना भी दूध पिला लो वो रहेगा सांप ही। रज़िया ने दुख से कहा। हाँ हाँ, वो बुढ़िया तो मर गई, लेकिन तुम्हें छोड़ गई, जेठानी ने कहा। कौन बुढ़िया? जानती भी हैं आप, जो इतने बड़े घर में रह रही हैं, ये इन्होंने ही बनाया था। आप जो इतनी ऐश की ज़िंदगी गुजार रही हैं, वो भी इनकी वजह से ही आपको नसीब हुई है। शायद आप भूल रही हैं कि आपका मेका किस हाल में था, और आपने शादी से पहले कैसी ज़िंदगी गुजारी है। सही कहते हैं, इंसान को इसकी औकात से ज़्यादा मिलने लग जाए तो वो खुद को ही खुदा समझने लग जाता है। रज़िया ने साफ शीशा दिखाया, क्योंकि सास ने बताया था कि परवीन का ताल्लुक एक गरीब घर से है और बमुश्किल ही खाना पूरा होता था। लेकिन क्योंकि ये रिश्तेदारों में से थे, इसलिए इन्होंने अपने बेटे का रिश्ता कर दिया कि इनका बोझ कम हो जाए। रज़िया की बात सुनकर तो जेठानी की तन बदन में आग लग गई। चटाख, एक ज़ोरदार थप्पड़ की आवाज़ आई। तुम 2 टके की लड़की मुझे बताओगी, मैं भी देखती हूँ कैसे रहती हो मेरे घर में। जेठानी ने रज़िया को बाजू से पकड़कर बाहर की तरफ धक्का दिया। दफ़ा हो जाओ, अभी और इसी वक्त निकलो मेरे घर से। जेठानी ने बालों से पकड़कर धक्का दिया। रज़िया को यकीन नहीं आ रहा था कि वो इस हद तक भी जा सकती हैं। निकल जाओ मेरे घर से, इस घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं। अपना कबाड़ जैसा वो सामान उठाओ और चली जाओ। जेठानी ने सामान उठाकर फेंकते हुए नफरत भरे लहजे में कहा। भाभी ऐसा ना करें, इस वक्त मैं कहाँ जाऊंगी। आप अकबर को आ लेने दें, इतनी गर्मी है और कोई सवारी भी तो नहीं। मैं कहाँ जाऊंगी, रज़िया ने रोते हुए गिड़गिड़ा कर कहा। मगर मुकाबल पर ज़रा सा भी असर ना हुआ। मुझे नहीं पता ये तुम्हारा मसला है,
کسی اور گاؤں میں زمین لے لو، وہاں رہو، یہاں میں تمہاری شکل نہ دیکھوں۔ ابھی اور اسی وقت میرے گھر سے نکل جاؤ۔ بھابھی نے غصے سے کہا۔ رضیہ خاموشی سے روتے ہوئے اپنا سامان سمیٹ رہی تھی۔ بھابھی، ظلم کر رہی ہیں آپ مت بھولیں یہ میرے شوہر کا بھی گھر ہے، آپ مجھے ایسے نہیں نکال سکتی۔ جب تک وہ آ نہیں جاتا میں کہیں نہیں جا رہی، سن لیں آپ بھی۔ رضیہ نے بھی ہمت دکھا کر آنکھیں صاف کر کے کہا۔ یہ سن کر تو بھابھی کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ میرے سامنے زبان چلاتی ہے، اتنی ہمت، کس کی پٹی پر چل رہی ہے؟ آج آ لینے دے اکبر کو، تمہارا حساب کرواتی ہوں، دیکھتی ہوں کیسے رہتی ہو اس گھر میں۔ آئی بڑی، جٹھانی نے تنفر سے کہا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ رضیہ اپنا سامان سمیٹ کر دیوار کی چھاؤں میں بیٹھ گئی۔ اب اسے انتظار تھا تو صرف اپنے شوہر کا، اور دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی کہ اللہ میرے گھر کو بچا لینا، مجھے اور میرے ماں باپ کی عزت کی حفاظت کرنا۔ آج آ لینے دو اکبر کو، اس عورت کو تو پہلے گھر سے دفع کرتی ہوں، پتہ نہیں کیسے خاندان سے پالا پڑ گیا، نہ کام کی نہ کاج کی، دشمن اناج کی، بس کھا لیا پی لیا سو لیا، گھر کے کام کو تو ہاتھ نہیں لگاتی۔ جٹھانی اپنے کمرے میں بیٹھی اونچی آواز میں بول رہی تھی۔ ہاں تو اور کیا اماں، سارا دن سوتی رہتی ہے، جب دیکھیں پنکھا چل رہا ہوتا ہے۔ اور چاچا ہم سے اتنا پیار کرتا تھا، جب سے یہ آئی ہے تب سے اب چاچا پہلے جیسا نہیں رہا، اور نہ ہی کچھ کھانے کو لے کر آتا ہے۔ بڑی بیٹی شاہدہ نے کہا۔ شاہدہ ٹھیک کہہ رہی ہے، چاچی کام چور ہے، چھوٹی زاہدہ نے بھی کہا۔ میں نے چاچا سے کہا کہ میری کاپی نہیں ہے، چاچا 2 دن بعد لے کر آیا، سائمہ نے بھی کہا۔ باقی 3 چھوٹی بیٹیوں نے بھی ماں کی ہاں میں ہاں ملائی۔ غضب خدا کا روٹی کھلانے کے لیے تو نہیں اس کو بیاہ کر لے کر آئے تھے، گھر کے کام اس نے نہیں کرنے تو اور کیا اس کے باپ نے آ کر کرنے ہیں۔ بس ایک شکل ہی تو اچھی ہے، اور ہے کیا کرتوت، سارا دن میری بیٹیاں کام کریں اور یہ مہارانی چارپائی توڑے، ایسا میرے گھر میں نہیں چلے گا۔ بس بہت ہو گیا تماشا، آج بات ہو کر رہے گی، جٹھانی نے زہر زدہ لہجے میں کہا، اور یہ سن کر ساری بیٹیاں مسکرا دیں۔ اب سب کو انتظار تھا تو چچا کا یعنی اکبر کا، جو کہ اپنی جاب پر گیا ہوا تھا۔ اکبر بہت خوشی لیے گھر میں داخل ہوا، لیکن سامنے والا منظر دیکھ کر ہوش اڑ گئے۔ رضیہ بھاگ کر رضیہ کے پاس آیا جو بے ہوش پڑی تھی۔ اکبر کی آواز سن کر بھابھی اپنے کمرے سے باہر آ گئی۔ بھابھی، رضیہ کو کیا ہوا؟ اکبر نے بھابھی کو دیکھ کر پوچھا۔ ہونا کیا ہے اس کو؟ سارے ناٹک ہیں اس کے اور کچھ نہیں، بھابھی نے کہا۔ سمینہ جاؤ، جا کر پانی لے کر آؤ۔ اکبر نے بھابھی کی باتوں کو نظر انداز کیا اور چھوٹی کو کہا۔ رضیہ اٹھو، آنکھیں کھولو، شاباش، اکبر نے منہ پر پانی کے چھینٹے مارتے ہوئے کہا۔ رضیہ تھوڑا ہوش میں آئی۔ بتاؤ کیا ہوا، اور تم یہاں کیا کر رہی؟ میں نے منع کیا تھا نا، پھر باہر کیوں نکلی؟ اکبر نے غصے سے پوچھا۔ وہ بھابھی، رضیہ نے ڈرتے ہوئے کہا۔ کیا کہا بھابھی نے؟ اکبر نے سختی سے پوچھا۔ بھابھی کہتی ہیں نکل جاؤ میرے گھر سے۔ آپ مجھے گھر سے تو نہیں نکالیں گے نا؟ رضیہ نے روتے ہوئے کہا۔ پاگل ہو گئی ہو، میں کیوں نکالنے لگا تمہیں؟ اکبر نے نرمی سے پوچھا، کیونکہ رضیہ کی حالت ایسی نہیں تھی کہ وہ غصے والا لہجہ اختیار کرتا۔ مجھے نہیں پتا، رضیہ نے کہا۔ اکبر نے سہارا دے کر اٹھایا اور کمرے میں لے گیا، جبکہ بھابھی خاموش تماشا دیکھ رہی تھی۔ آپ کو کیا مسئلہ ہے میری بیوی سے؟ آخر آپ کیوں میرا گھر خراب کرنے پر تلی ہوئی ہیں؟ اکبر نے بھابھی سے سختی سے پوچھا۔ ایک لمحے کے لیے تو بھابھی بھی ڈر گئی۔ اکبر میاں، اپنی بیوی کی حرکتوں کا علم رکھا کرو، یہ نہ ہو کہ کسی دن ہاک ملتے رہ جاؤ، بھابھی نے کہا۔ یہ بات سن کر اکبر کو شدید غصہ آ گیا۔ آپ بڑی ہیں، میں عزت کرتا ہوں، مگر اگر بات میری بیوی یعنی میری عزت پر آئے تو میں کوئی لحاظ نہیں رکھوں گا، اور دوسری بات، میں اور میری بیوی یہاں اسی گھر میں رہیں گے۔ یہ گھر آپ کے شوہر کا ہی نہیں بلکہ میرا بھی ہے، اور کان کھول کر سن لیں، اب اگر میں نے کوئی بات سنی تو مجھ سے برا نہیں ہوگا۔ ایک نظر سب پر ڈال کر اکبر نے سختی سے سب کو کہا اور اپنے کمرے میں آ گیا۔ رات کو جب انور کی واپسی ہوئی تو بھابھی نے اپنے شوہر کے کان بھرے
اور اکبر کے خلاف کر دیا۔ اکبر، یہ کیا بدتمیزی کی تم نے اپنے بھابھی سے؟ انور نے اکبر سے پوچھا۔ بھائی آپ کو گھر کے حالات کا کچھ علم نہیں، کیا ہو رہا ہے یہاں؟ اکبر نے کہا۔ تو اب تم سکھاؤ گے مجھے، اور اچھا ہے کہ آج سے ہی تم اپنا انتظام کہیں اور کر لو، بغیر کسی لگی پٹی کے، انور نے کہا۔ یہ سن کر اکبر حیران رہ گیا۔ کیا مطلب کہیں اور؟ یہ میرا گھر بھی ہے، آپ کا نہیں، اکبر نے کہا۔ کون سا گھر؟ میں نے اپنی محنت سے بنایا ہے، یہ انور نے کہا۔ کون سی محنت؟ بھائی 10 سال جو میں نے محنت کی، کمایا، زمینیں سنبھالیں، وہ سب کمائی کہاں گئی؟ میرا کون تھا کھانے والا؟ اکبر نے بھی سختی سے کہا۔ تو ٹھیک ہے، پھر کل ہی کام ختم کرتے ہیں، کل صبح ہی بٹوارا ہوگا، انور نے کہا اور اپنے کمرے میں چل دیا۔